अस्सलाम वालेकुम। गौरवाइंस की एक और वीडियो में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत से फ़ैसले करते हैं और ये फ़ैसले हमारे पहनावे के चुनाव, किसी को क्या तोहफ़ा दिया जाए, खाने में क्या खाया जाए से लेकर इंतज़ामी अमूर के फ़ैसला साजी तक हो सकते हैं। क्योंकि ये फ़ैसले किसी न किसी सोच पे मुनहसर होते हैं, तो इन फ़ैसलों के पीछे बहुत से मुहर्रिकात होते हैं, वो अवामिल होते हैं जिनकी बुनियाद पर हम ये फ़ैसला साजी करते हैं। तो आज मैं आपके लिए एक बुक लेकर आया हूँ जो हमारी इसी फ़ैसला साजी के अमल को और हम जो नताइज अख़ज़ करते हैं अपनी किसी सोच के तहत, उसी का अहाता करती है। ये बुक है थिंकिंग फास्ट एंड स्लो बाय डैनियल कहनेमैन। इस किताब में मुसन्निफ़ हमें ये निज़ाम वज़ह करते हैं कि हमारी सोच किस तरीके से अमल करती है। हमारी सोच के अमल के दो निज़ाम बनाए जाते हैं, एक है फास्ट थिंकिंग और एक है स्लो थिंकिंग। फास्ट थिंकिंग यानी कि तेज़ी के फ़ैसले, जल्दबाजी में किए जाने वाले फ़ैसले, वो फ़ैसले के जो किसी भी इंटेंट कैजुअल यकदम किए जाएं, उन्हें तेज़ फ़ैसले कहा जाता है, तेज़ सोच कहा जाता है। उसमें आप किसी की शख्सियत का ज़ाहरी अक्स देख कर उस मुशाहिदे से कोई फ़ैसला ले लेते हैं। और फिर एक है देर से फ़ैसले, तहम्मुल मिजाजी के फ़ैसले। उन तहम्मुल मिजाजी के फ़ैसलों में हम कोई हिसाब किताब करते हैं, जैसे कि 6 × 9 कितना है, कोई रेंज है, कोई फ़िक्स जवाब है, तो आप सोच कर जवाब देंगे, उसके बारे में सोच कर फ़ैसला करेंगे। तो ये हमारा एक तहम्मुल मिजाजी का फ़ैसला, जिसे हम स्लो थिंकिंग कहते हैं। फास्ट थिंकिंग और स्लो थिंकिंग अपनी अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन मसला कहाँ आता है जब आप फास्ट थिंकिंग की वजह से कोई गलत फ़ैसला कर लेते हैं। अब फास्ट थिंकिंग क्योंकि बायस्ड होती है और इसमें माइंड शॉर्टकट इस्तेमाल करता है, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाता, तो ऐसे क्या वजह है कि जहाँ हम फास्ट थिंकिंग इस्तेमाल करके और हमें वहाँ स्लो थिंकिंग करनी चाहिए थी, हम गलत फ़ैसला कर लेते हैं। तो आइए इस बुक के रिव्यू करते हैं, इसकी समरी देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं ताकि हम अपने फ़ैसला साजी के अमल को अच्छा बना सकें। तो इसमें सबसे पहला फैक्टर आता है अवेलेबिलिटी बायस। अवेलेबिलिटी बायस नाम से ही ज़ाहिर है कि आसानी से दस्तरस में होने वाली मालूमात। अब आसानी से दस्तरस में जो मालूमात पाई जाती हैं उनमें है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर। इन पर जो ख़बर चलेगी वो आसानी से दस्तरस में होती है और आप उसी की बुनियाद पर कोई फ़ैसला कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के बारे में जो ख़बरें दुनिया में पेश की जाती हैं वो ज़रा भी दिलकुश नहीं हैं, अच्छी ख़बरें नहीं होती, तो बाहर से पाकिस्तान आने के लिए लोग तैयार नहीं होते। इसी तरह इस्लामोफोबिया है कि मुसलमानों को जिस तरीके से पेश किया जाता है ख़बरों में, वो भी अच्छा नहीं होता, तो लोग मुसलमानों से नफ़रत करते हैं। या हमारा ख़ुद का किरदार ऐसा है कि जिसको बढ़ावा देकर पेश किया जाता है। अब इसी की बुनियाद पर जो भी फ़ैसला कोई करेगा, वो ज़ाहिर है फिर उस फ़ैसले के नताइज अच्छे नहीं होंगे। इसी बात का इस्तेमाल करते हैं हमारे न्यूज़ एजेंसीज़ और यूट्यूबर्स आपका नज़रिया बदलने के लिए। लिहाजा अगर आप अवेलेबिलिटी बायस से बचना चाहते हैं तो आप ये देखिए कि कोई भी फ़ैसला करते हुए आपकी ख़ुद की तहकीक कितनी है। क्या वो रिसर्च बेस्ड फ़ैसला है या आसानी से दस्तरस में जो मालूमात थी उसी की बुनियाद पर आपने कोई फ़ैसला लिया है। दूसरा फैक्टर है एंकर्ड बायस। एंकर्ड बायस में आप किसी दो चीज़ों के दरमियान मुआवजा कर कर कोई फ़ैसला करते हैं। मिसाल के तौर पर क्लास के अंदर अगर एक टेस्ट हुआ है और उसमें 30 नंबर पासिंग मार्क्स हैं और आपको पता चला है कि आपके उसमें 20 नंबर आए हैं, तो आप उदास हैं। लेकिन जब आपको पता चलता है कि जो टॉप की है जिसने, उसके 22 नंबर हैं,
تو آپ خوش ہو جائیں گے کہ ہاں بھائی میرے بھی نمبر جو ہیں وہ ٹیسٹ میں اچھے ہی آئے ہیں، کوئی زیادہ برے نہیں، کہ آپ نے کسی لحاظ سے یہ فیصلہ کیا۔ مثال اس میں ایک ایکسپیریمنٹ بھی کیا گیا اس اینکر بائس کو ثابت کرنے کے لیے کہ مثال کے طور پر ہم جس ایریا میں رہتے ہیں یا ان لوگوں کو آم کے درخت کی ہائٹ کا نہیں پتہ۔ اگر ہمارے دو گروہ بنا دیے جائیں تو دو گروہ بنائے گئے جن کو آموں کے درخت کی ہائٹ کا نہیں پتہ، تو پہلے گروپ کو بتایا گیا کہ آموں کے درخت کی ہائٹ 200 فٹ سے کم ہوتی ہے۔ تو آپ بتائیں کہ آم کے درخت کی ہائٹ کتنی ہوگی؟ تو عموماً آنسر تھا 150 فٹ کے قریب۔ ایک گروپ کو بتایا گیا کہ آموں کی ہائٹ جو ہے، آموں کے درختوں کی ہائٹ وہ 50 فٹ سے زائد ہوتی ہے۔ تو ان لوگوں نے یہ اخذ کیا کہ آم کے درخت کی ہائٹ جو ہوگی وہ لگ بھگ 100 فٹ کے قریب ہوگی۔ پہلے گروہ نے 150 فٹ بتایا کیونکہ ان کو ٹارگٹ دیا گیا تھا 200 فٹ اس کے لحاظ سے۔ دوسرے گروہ نے 100 فٹ بتایا ہائٹ کیونکہ ان کو ٹارگٹ دیا گیا تھا 50 فٹ کا۔ تو دونوں نے غلط ہائٹ بتائی اپنے اس اندازے کے مطابق جو ان کو ایک اینکرڈ پوائنٹ بتایا گیا تھا۔ اسی بات کا استعمال کمپنیز سیل یا پروڈکٹ سیل کرتے وقت کرتی ہیں اور سیل لگا کے کرتی ہیں، اور سیل لگاتے وقت وہ بتاتی ہیں کہ فلاں چیز 100 روپے کی تھی اور اب سیل کر کے آپ کو 90 روپے کی دی جا رہی ہے، کیونکہ آپ اب اس کو اس لحاظ سے اینکرڈ لحاظ سے سوچ رہے ہیں کہ اچھا 100 سے 90 میں مجھے مل رہی ہے تو سستی مل رہی ہے، آپ فوراً خرید لیں گے۔ سو یہ استعمال ہے اینکرڈ بائسڈ فیصلوں کا۔ تھرڈ ہے فریمنگ بائس۔ اس کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی بھی معلومات کس طریقے سے بتائی گئی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی مریض ہے اور اسے بتایا جائے کہ آپ کے علاج کے 2 طریقے ہیں جن میں ایک طریقے میں 90% چانس ہے بچنے کا اور دوسرے طریقے میں 10% چانس ہے جان جا بھی سکتی ہے، ایسے میں آپ کا مائنڈ یا مریض کا مائنڈ یہ کہے گا کہ پہلا طریقہ چنا جائے جس میں 90% چانس ہے بچنے کا۔ لیکن اگر آپ اس مثال کو غور سے دیکھیں تو دونوں صورتوں میں ہی سروائیول چانس برابر ہے، لیکن کیونکہ ہمارا مائنڈ سرٹینٹی اور بینیفٹ کو لاس اور رسک سے زیادہ پریفرنس دیتا ہے تو ہم 90% سرٹینٹی والے عمل کی طرف فیصلہ کریں گے۔ اس کے بعد 4 نمبر پہ آتا ہے لاس اوورژن۔ ہمارا ذہن لاس یا پین کو اوائڈ کرنا چاہتا ہے، بھلے اس کے بدلے ہمیں کتنا ہی گین کیوں نہ ہو رہا ہو۔ مثال کے طور پر لوگ بیڈ ریلیشن شپ یا بیڈ جاب میں کو کنٹینیو کرتے رہتے ہیں کیونکہ وہ بریک اپ یا جاب چلے جانے کے نقصان کو برداشت نہیں کر سکتے، یا لاس میں جاتے ہوا بزنس، لاس میں جاتے ہوئے شیئرز کو ہولڈ کر کے رکھتے ہیں اور بلکہ مزید انویسٹ کرتے رہتے ہیں کیونکہ وہ اس کو بیچ دینے کے نقصان کو برداشت کرنا نہیں چاہتے، حالانکہ یہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس چیز کو ہولڈ کر کے رکھنے میں ہمیں مزید نقصان ہے۔ اس چیز کو لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے کوئی شخص، آپ کا ساتھی سگریٹ نوشی کرتا ہے تو اگر آپ اس کو بتائیں گے کہ تمہیں اس کو چھوڑنے کا یہ فائدہ ہے کہ آپ پیسے بچا سکتے ہو، پیسے بنا سکتے ہو، تو وہ متاثر نہیں ہوگا، بلکہ اگر آپ اسے کہیں گے کہ اگر سگریٹ نوشی تم جاری رکھو گے تو اس سے تمہیں لنگز کینسر ہو سکتا ہے، تمہاری صحت کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، تمہارے لیے جان بھی جا سکتی ہے، تو امید کی جا سکتی ہے کہ وہ تھوڑا کنونس ہو جائے۔ اور اسی ٹرک کو انشورنس کمپنیز بھی استعمال کرتی ہیں۔ پھر آتا ہے ہمارے پاس انڈومنٹ ایفیکٹ۔ انڈومنٹ ایفیکٹ یہ ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو اون کرتے ہیں تو ہم اس کو اوور ویلیو کرتے ہیں۔ اگر ہمارا دل کسی چیز کے ساتھ جڑ جائے
تو ہم ایموشنلی فائنانشلی آٹومیٹیکلی اس چیز کو اوور ویلیو کرتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کے پاس گاڑی ہے, موبائل ہے, لیپ ٹاپ ہے, آپ یہ مارکیٹ لے کے جائیں تو آپ اس کی جو ویلیو لگا رہے ہوتے ہیں, لوگ اس کا کم دام لگاتے ہیں. مثال کے طور پر آپ ملک سے باہر چلے جائیں تو آپ وہاں کے رہنے والوں لوگوں سے زیادہ اعتماد کرنے کے بجائے جب آپ کو کوئی اپنے ملک کا مل جائے تو اس پہ اعتماد کرتے ہیں. تو آتھر مصنف اس بک کے ہمیں یہ کہتے ہیں کہ فاسٹ تھنکنگ تبھی بہتر ہے جب یہ باعث نہ ہو, ادروائز ہمیں سلو تھنکنگ ہی کرنی چاہیے. سو ریکمینڈیڈ بک ٹو ریڈ تھنکنگ فاسٹ اینڈ سلو بائی ڈینیل کہمن. پڑھیے اور پھر اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا. تب تک کے لیے السلام علیکم.